वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ कोई मौका नहीं छोड़ता। जो समझते हैं न्यूजीलैंड की टीम के वापस जाने से पाकिस्तान तन्हा हो जाएगा, वो गलती पर है। पड़ोस में भारत के 66 कैंप खत्म हुए। भारत लोगों को जेल से रिहा करवाकर दहशतगर्दी की तरबियत फराहम करता था। टोपी ड्रामा के जो दोस्ताने पहने हुए हाथ हैं उनको नाकामी होगी। पाकिस्तान एक अजीम कौम है और पाकिस्तान की अजीम सिक्योरिटी और फौज की एजेंसियां एक मुंतखब हुकूमत है, हमें कोई तनहा नहीं कर सकता। हिंदुस्तान ने बहुत सारे जेलों में से लोगों को वो बेल पे निकालता है, वो उनकी जमानतें करवाता है, फिर उनको ट्रेन करता है। वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी से बाज नहीं आ रहा, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हमने 86,000 लोगों की पहले जाने दी हैं, 1 लाख से ज्यादा आपाश किया है और दहशतगर्दी को नाकाम किया है। अमन हमारा बयानिया और अमन इस मुल्क में कायम। इस पर मजीद बात करेंगे। साबिक टेस्ट क्रिकेटर मोइन खान हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मोइन खान साहब, आज न्यूज को वक्त देने के लिए। तमाम तर सूरत हाल सिक्योरिटी पर्पस के हवाले से अगर हमने देखा है कि पाकिस्तान पर एक सवालिया निशान बन गया था, अब जो जितनी भी इंफॉर्मेशन सामने आई है, वजीर दाखिला शेख रशीद और फवाद चौधरी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही है, आप क्या समझते हैं अगर हम ICC के अंदर ही अपना मुकदमा दर्ज करेंगे तो क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा? मोइन खान से इस वक्त हमारा राब्ता बहाल नहीं है। सुहेब अलवी साहब क्रिकेट तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। जी सुहेब अलवी, जिस तरह से दस्ताने पहने हुए हाथ पहले वजीर दाखिला कह रहे थे, लेकिन आज इन्वेस्टिगेशन के बाद तमाम हकायक सामने रख दिए, भारत एक मरतबा फिर पाकिस्तान क्रिकेट को नुकसान पहुंचाने में पेश नजर आया, क्या कहेंगे? हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, एक तो ये कि इसका जारी की सारे साफ और उसके देखेंगे या लिखा हुआ वो बात नहीं रहेगी। अच्छा, दूसरी बात यह है कि सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पाकिस्तान ऐसा ही है दुनिया की इंटरनेशनल नंबर 1 इंटेलिजेंस इन द वर्ल्ड। जो कॉम्पिटिशन में ये लोग जाते हैं दुनिया के नंबर 1 होके आते हैं, जाके भी ठीक है। सोहेब अलवी आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। मोइन खान साबिक टेस्ट क्रिकेटर है, हमारे साथ मौजूद है। मोइन खान, क्या कहेंगे? पाकिस्तान की क्लियर पिक्चर सामने आ गई है। सिक्योरिटी पर्पस के हवाले से जो सवालिया निशान था, अब तो वो भी खत्म हो गया है। आई थिंक जो डिसीजन लिया था, ऑफ कोर्स वो कोई अच्छा वाइज डिसीजन नहीं था और बिल्कुल एट दी एज जब मैच शुरू होने वाला था उससे पहले डिसीजन हुआ था और तमाम दुनिया के हल्कों ने इसकी पहली निशानदेही की थी कि गलत हुआ, वो गलत किया। मेरा ख्याल है कि स्पोर्ट्स में इस तरह नहीं होना चाहिए। जो भी इश्यूज थे, मेरा ख्याल है कि वो क्रिकेट बोर्ड के साथ बैठ के बात करनी चाहिए थी, न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड को भी, और जो फिर इवेंचुअली इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने किया। मेरा ख्याल है कि एक गलत तरीकाकार अख्तियार किया गया है दोनों क्रिकेट बोर्ड से, जिस तरह ये टूर्स को खत्म किया गया है। ठीक है, अब आप मोइन खान क्या समझते हैं कि न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की जानिब से किस किस्म का क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा? क्योंकि अब तक उन्होंने कुछ भी जो है वो नहीं कहा है और क्योंकि हमारी जानिब से तो ये कहा गया था कि हमारी एजेंसीज जो हैं वो खड़ी हुई हैं। आप हमें बताएं कौन सा सिक्योरिटी थ्रेड है, हम उसको सॉल्व करेंगे। देखिए जी, जो इंसिडेंट पहले बहुत अरसे पहले हुआ था, उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेट बड़े अरसे के बाद रिवाइव हुई है और उसमें हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का बड़ा अमल दखल रहा है, जिसकी वजह से क्रिकेट पाकिस्तान में दोबारा रिवाइव हुई है, इंटरनेशनल डेलीगेशन आना शुरू हुए और जो मुल्क के सिक्योरिटी के माहौल है वो बेहतर हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसे में इस तरह बिल्कुल कहना चाहिए कि ये एक इंटरनेशनल कोई साजिश ही लगती है पाकिस्तान के खिलाफ, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने उन सबको जो पिछले चंद सालों के अंदर है वो प्रूव करके दिखाया कि हमारा मुल्क कितना सिक्योर है, कितना सेफ है, कि यहाँ पे बड़े बड़े इवेंट्स भी होते रहे, बड़ी बड़ी डेलीगेशंस आते रहे हैं पाकिस्तान में। तो इस तरह एक साजिश मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के खिलाफ हुई है और जिसको हम सबको मिलके ही कहना चाहिए कि इसको अपोज करना चाहिए और जो इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर हमारी साख खराब करने की कोशिश की, उसमें मैं यकीनन आप इंडिया भी यकीनन इस चीज के अंदर शामिल रहा हमेशा। और जब ये श्रीलंका टीम के साथ हादसा पेश आया था तो उसके भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई लिंक जो है वो इस तरफ इशारा करते थे। तो मेरा ख्याल है कि ये पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश करने की एक दफा फिर कोशिश की गई है
بٹ میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایز اے نیشن اس کے اندر سے بہت جلد نکل آئیں گے اور چیزیں کلیئرٹی کی طرف آ جائیں گی. اچھا من، جس طرح سے آپ نے اشارہ کیا ماضی میں بھی بھارت اس طرح کی ایکٹیویٹی میں ملوث رہا ہے، اس کے تانے بانے ملتے رہے ہیں. بھارت ہمیشہ یہ کوشش کرتا رہے کہ جہاں پاکستان کو سفارتی سطح پر نقصان پہنچایا جائے وہیں پر کرکٹ کو ڈیمیج کیا جائے. کیا وجہ ہے کہ کرکٹ پر وہ خاص توجہ رکھتا ہے کہ نقصان پہنچایا جائے، پاکستان میں انٹرنیشنل پلیئرز نہ آ سکیں؟ سمپل سی بات ہے، سب سے زیادہ کرکٹ میں پاکستان کی عوام ہو چاہے وہ انڈیا کی عوام ہو، دونوں ٹیموں کو دیکھنا چاہتی ہے. اور یہ جو پولیٹیکل ایشوز ہوتے اس میں ہمیشہ پاکستان نے آپ دیکھ لیں کہ ہمیشہ پہل کی ہے اس پولیٹیکل ایشوز میں، اور کرکٹ ڈپلومیسی میں ہمیشہ پاکستان نے پہلا قدم خود اٹھایا ہے. کبھی بھی انڈیا نے یہ پہل نہیں کی ہے. اور جتنے بھی ایف ٹی پی کے پروگرامز تھے جو کہ آئی سی سی کے تھرو منظور شدہ پروگرام تھے، اس میں ہمیشہ انڈیا جو ہے اس نے کہیں نہ کہیں جا کے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. کئی ٹور پوسٹ پون ہوئے تو کئی ٹور کینسل ہوئے، اور اس کی جو کمپنسیشن ہے وہ بھی آج تک پاکستان کرکٹ بورڈ کو نہیں دی گئی ہے. تو یہ بہت کلیئرٹی ہے اس چیز کے اندر کہ پاکستان میں اور انڈیا میں عوام چاہتی ہے کرکٹ ہو، اور جو پولیٹیکل گورنمنٹ آتی ہیں اس میں اسپیشلی جو یہ گورنمنٹ ہے اس نے تو بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایسا اسپورٹس کو بالکل انوالو کر دیا پالیٹکس کے اندر، جو کہ نہیں کرنا چاہیے کسی بھی گورنمنٹ کو. ٹھیک ہے، معین خان آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. سہیب الوی، آپ سے جاننا چاہیں گے، اب تو جتنے بھی شواہد ہیں وہ پاکستان کے حق میں ہیں کہ کسی قسم کا کوئی سیکیورٹی خطرہ نہیں ہے پاکستان میں، تو آئی سی سی کیا ایکشن لے گا؟ آئی سی سی ڈپینڈ کرتا ہے، جیسے معین کو صحیح کہا، بس وہ انڈین ہیں وہ چھائے ہوئے ہیں. آئی پی ایل میں تو فرق ہے آئی پی ایل کا. آئی پی ایل میں جو پیسے دے رہے ہیں جس پلیئر کو کہتے ہیں کہ تم مت جاؤ ورنہ آئی پی ایل میں تمہیں نہیں، جو ریٹائر ہو گئے ان کو کوچز کا لانے پڑے ہیں. دنیا جو ہے کہ کرکٹر، اب یہ کرکٹر اپنے بورڈ کے بھی نہیں رہے، اب یہ کرکٹر اپنے ملک کی فارن پالیسی کے بھی نہیں رہے. اب یہ کہتے ہیں کہ بھائی تو ہمیں پیسہ دے گا ہم اس کے اوپر دے گا. یہ ساری کرکٹر آئی پی ایل میں آ رہے ہیں، انہوں نے سارا کنٹرول کیا ہے. اب مجھے یہی ہوتا ہے کہ معین جو ہے انہوں نے انڈینس کے خلاف کتنا کھیلا ہے، اور یقین مانے معین کا بھی تو پوسٹ سے کہ میں خود کی 2014 میں جب کیا ہوا ہے، جب سے یہ بی جے پی گورنمنٹ آئی ہے اور جب سے پیچھے پڑ گئے ہیں. بالکل، پاکستان میں کرکٹ کو ایک مرتبہ پھر نقصان پہنچانے میں بھارت پیش ہے، اور وزارت داخلہ نے اور وزارت انفارمیشن نے تمام شواہد سامنے رکھ دیے ہیں. تمام تر صورتحال دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کرنا بہت آسان ہوتا چلا جا رہا ہے کہ بھارت کو پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ برداشت نہیں ہے. بہت شکریہ معین خان، سابق ٹیسٹ کرکٹر، ہم سے بات کر رہے تھے. سہیب الوی، سینئر تجزیہ کار، آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر کہتے ہیں کہ انگلش کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان منسوخ کرنا ہائی کمیشن کا نہیں، انگلش کرکٹ بورڈ کا فیصلہ ہے. پاکستان کے لیے ٹریول ایڈوائزری میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی. Deep sadness of cricket fans that England will not tour Pakistan in October. Mujhe afsos hai. This was a decision made by the ECB, which is independent of the British government, based on concerns for player welfare. The British High Commission supported the tour, did not advise against it on security grounds, and our travel advice for Pakistan has not changed. I have been a champion of international cricket's return to Pakistan and will redouble my efforts in advance of England's autumn 2022 tour. My thanks to all at the PCB who have worked so hard in support of that. Main umeed karta hu that we'll soon hear the roar of full cricket stadiums again. Aakhir mein jeet cricket ki hogi. اور اب ذکر ہوگا وزیر اعظم عمران خان کے بڑے بیان کا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے ملک کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. ای وی ایم کی مخالفت وہ کر رہے ہیں جو کرپٹ سسٹم سے فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ چھوٹے سے لوگ ہمارے بڑے دشمن ہیں. یہاں ہر 1970 کے بعد ہر الیکشن میں کوئی جو اب ہارتا وہ کہتا دھاندلی ہو گئی. اب ہم ایک سسٹم لے کے آ رہے ہیں جو کہ بڑا آبویس ہے کہ یہ اگر جتنے بھی پاکستان کے مسئلے ہیں وہ حل کر دے گا ای وی ایم. اب اس کے اوپر کیسے کوئی ایکسپٹ نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ وہ لوگ جو ایک کرپٹ سسٹم سے بینیفٹ کر رہے ہیں وہ اس کو اپوز کر رہے ہیں. یہ کسی کو فائدہ تو پہنچا ہی نہیں سکتا. یہ تو بڑا سمپل چیز ہے کہ الیکشن ہوا، بٹن پریس کیا، رزلٹ آ گیا، اور سارے پرابلمز ہمارے الیکشن پولنگ کلوز کرتے ہیں اس کے بعد آتے ہیں سارے پرابلمز.
لیکن اگر اس کو اپوز کر رہے ہیں تو آپ سمجھ جائیں کہ ہمارا یہ چیلنج کتنا بڑا ہے. یہ جو لوگ یہ اس ملک میں کون ہیں جو اس ملک کو چینج نہیں ہونے دیتے؟ یہ چھوٹا سا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے. یہ تھوڑے سے لوگ ہیں, یہ بینیفٹ کر بیٹھے ہیں اس کرپٹ سسٹم سے, اور وہ سب سے بڑے ہمارے دشمن ہیں. سیاسی جماعتیں منظم نہ ہوں تو جمہوریت عاملیت میں تبدیل ہو جاتی ہے. نون لیگ دیگر سیاسی جماعتوں کو متحرک اور منظم دیکھنا چاہتی ہے. میڈیا مخالف کارروائیوں پر رانا ثنا کی حکومت پر تنقید. بولے حکومت میڈیا کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے, لوگوں کو گولی ماری جا رہی ہے, انہیں گھروں سے اٹھا لیا جاتا ہے. ایسا تو کبھی بدترین عاملیت میں بھی نہیں ہوا ہے. آج جمہوریت سوائے فاشزم کے کچھ نہیں ہے. ہماری یہ خواہش ہے, کوشش ہے کہ ہم اپنی پارٹی کو بھی سیاسی طور پہ منظم کریں, متحد کریں. ہم دوسری سیاسی جماعتوں کو بھی منظم دیکھنا چاہتے ہیں, متحرک دیکھنا چاہتے ہیں. سیاسی جماعتوں کے منظم اور متحرک ہونے کے بغیر کسی جمہوریت کا جو ہے وہ آپ خواب نہیں دیکھ سکتے. اس طرح سے لوگوں کو اٹھانا, اس طرح سے لوگوں کو گولیاں مروانا اور اس کے بعد ان کے ملزموں کو نہ گرفتار کرنا, اس طرح سے صحافت کا گلا گونڈنا, یہ کام جو ہے یہ کسی نے بھی نہیں کیا. اس طرح کی جمہوریت جس طرح کی آج کل بھی ہے, اگر وہ ہوگی تو وہ ایک فاشزم ہوگا. جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ کیا کسی آمریت نے اس قسم کی انتقامی کارروائیاں کی ہوں, حرکتیں کی ہوں جو یہ کر رہے ہیں.